بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں محمد اشفاق انصاری, ایڈوکیٹ, اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا سوشل میڈیا چینل. آپ نے میری ویڈیو کے تھم نیل سے اندازہ لگا لیا ہوگا کہ آج میں بات کرنے والا ہوں کہ پچھلے دنوں پورٹل کا آغاز کیا گیا, مگر 31st ڈیٹ کو جو ایک اناؤنسمنٹ ہوئی اس سے ایک عجیب ہلچل پیدا ہوئی. کچھ دوستوں نے سوال کیے اور کچھ نے واٹس ایپ پہ وائس میسج کیے اور یہ پوچھا کہ ہوم سیکرٹری پنجاب نے اسلحہ لائسنس جاری کرنے کا اختیار جو ہے وہ واپس اضلاع کے ڈی سی او کو دے دیا ہے, اور ہوم سیکرٹری کے مطابق جتنے بھی اضلاع ہیں ان کے جو ڈی سی اوز ہیں ان کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ تمام تر آبادی کے لحاظ سے اسلحہ لائسنس ہر ماہ جاری کر سکیں گے, اور آبادی جو ہے کچھ جگہوں پر زیادہ ہوگی تو وہاں پر اسلحہ لائسنس زیادہ جو ہے وہ ان کا اجرا کیا جائے گا, کچھ جگہوں پہ کم ہے تو کم کیا جائے گا. تو یہ جب سے آئی ہے جو ایڈ آئی ہے کہہ سکتے ہیں یا انفارمیشن جو ہے وہ مختلف قسم کے جو اخبارات ہیں اس میں آئی ہے, تو کچھ دوستوں نے یہ بات کی کہ جی ہم نے تو فیس بھی پے کر دی آن لائن پورٹل کی, اور آن لائن پورٹل جو ہے وہ کافی دنوں سے بند بھی آ رہی ہے. یہ مسائل جو ہیں وہ کافی زیادہ ہیں, اور پاکستان میں ایک ایسا کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسا نظام ہے کہ اس کی سمجھ بھی کچھ لوگوں کو نہیں آ رہی. ایک حکومت آتی ہے, وہ پورٹل کا آغاز کرتی ہے, وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ تھی, اس نے آغاز کیا, اس پر عمل درآمد ہوا, لوگوں نے اپلائی کیا اور وہ پورٹل کچھ جگہوں پر بند ہو گئی. اس کے بعد 31 مارچ کو یہ اعلان ہوتا ہے جی کہ تمام تر جتنے بھی ڈی سی صاحبان ہے ان کو یہ اختیار دیا جائے گا, وہی پرانا طرز عمل, وہی طریقہ کار کے ایک ڈی سی جو ہے وہ پرمیشن دے گا اور تمام کے اسلحہ لائسنس بنیں گے. اب اس کے بعد پورٹل والے حضرات جو ہیں وہ یہ پریشان ہو گئے کہ ہمارے پیسے ڈوب گئے, اور یہ جو حضرات جو ہیں جو کہ ڈی سی صاحب کے ساتھ جن کا تعلقات ہوں گے یا جن کے آسان ہوگا جن کے لیے وہ خوش ہو گئے. اب دونوں میں ایسا کیوں ہے, یہ سسٹم جو ہے وہ کیوں ایسا رکھا گیا ہے, یہ بات اس میں کتنی صداقت ہے یہ میں آپ کو آج کلیئر کر دوں. تو اسلحہ لائسنس کی جو پورٹل ہے نا وہ اسی طرح کام کرتی رہے گی, اس پہ آپ اپلائی کر سکیں گے, یہ تو کلیئر کٹ ہے نا. جو پورٹل بن جاتی ہے وہ جو ورکنگ ہوتی ہے اس پر کچھ جگہوں پر یہ بند ہے, کچھ جگہوں پر بند نہیں ہے. انشاءاللہ جلد جو ہے وہ اس پر کام ہو رہا ہے. میں نے خود اس پر کمپلین کی تھی, کمپلین کے بعد مجھے میل آئی ہے, بہت ساری ویڈیوز میں نے وہ میل دکھائی بھی ہے. اگر کسی کو کوئی اس کے حوالے سے شک و شبہات ہیں تو وہ مجھے واٹس ایپ وائس میسج کرے, میں اس کو وہ جو میل آئی ہے اس کو سینڈ کر دوں گا, وہ خود بھی پڑھ سکتا ہے. یہ باقاعدہ نادرا میں نے کمپلین کی تھی, نادرا نے مجھے سینڈ کی میل, اور اس میں یہ کلیئر کٹ رہا ہے کہ یہ ایپ بند یا پورٹل بند نہیں ہو رہی, اس میں جو ہے وہ بہت ساری اور چیزیں آئیں گی. تو اس لحاظ سے یہ کلیئر کٹ ہے کہ آپ پریشان نہ ہوں, آپ کے جو پیسے وہ ضائع نہیں ہوئے. دوسری بات یہ ہے کہ کیا یہ ڈی سی صاحبان کو دیا جائے گا, ویسے بھی جو ہے وہ پرمیشن جو آپ ایپ پہ اپلائی کرنے کے بعد پرمیشن کے لیے وہاں پر جانا پڑے گا, تو بیسیکلی یہ اختیار جو ہے وہ ڈی سی صاحب کے پاس ہی ہے, انہوں نے ہی دینا ہے. تو ڈی سی جو ہے وہ پرمیشن دے گا تب ہی آپ کا آن لائن کے بعد اپروول جو ہے وہ دوبارہ نادرا کے پاس آئے گی. تو بیسیکلی ان کو ایک اختیار دیا گیا ہے جو کہ اختیار آپ کے جو جتنے بھی اسلحہ لائسنس جاری ہوں گے ان کو جو ہے وہ ایک مینول طریقے سے یا جیسے بھی ہے ان کو آرگنائز کریں گے, اور ان کو پتا ہوگا کہ ان کے علاقے میں کتنے اسلحہ لائسنس یوز ہو رہے ہیں. اور اس حوالے سے اگر آپ کو کوئی اور سوال ہے تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.